खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाजरीन की खिदमत में बहुत बहुत सलाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर और आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। मेरे अजीज़ों, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुशामदीद करता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो सकें। मेरी आपसे गुजारिश है फेथ टीवी को और खुदा के बंदा पास्टर सिसल जॉन बरकत साहब को, जो कि CEO हैं फेथ टीवी के, अपनी दुआओं में याद रखें ताकि हम इसी तरह खुदा के कलाम को आप तक पहुंचाते रहें। मेरे अजीज़ों, आज इस एपिसोड में जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है, पाकीज़गी, होलीनेस। इस पर हम बात करेंगे और आज इस टॉपिक पर हमारी रहनुमाई के लिए जो खादिम स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनका तारुफ आपके साथ करवाना चाहता हूं। हमारे साथ हैं खुदा के खादम पास्टर इरफान जॉन सुहेल साहब, जो कि ग्रेस एंड नॉलेज चर्च के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं और पासपानी खदमत को सर अंजाम दे रहे हैं। हम इनकी सारी खदमत के लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। पादरी साहब, मैं आपको स्टूडियो में खुश आमदीद कहता हूँ। सर, बहुत शुक्रिया। खुदावंद आप सबको बरकत दे। मैं आपका और पास्टर सिसल जॉन साहब का दिल की गहराइयों से मशकूर हूँ कि आपने आज अपने चैनल के वसीला से खुदा के कलाम को दूसरों तक पहुँचाने में एक बहुत बड़ा किरदार अदा किया और मैं इस चैनल के लिए खुदावंद की तरफ से बरकत चाहता हूँ और आप सब के लिए, पूरी टीम के लिए बरकत चाहता हूँ कि आपने एक बहुत बड़ा काम जो है वो अपनी कौम के लिए किया है और खुदावंद आप सबको इसमें और ज़्यादा कसरत के साथ अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब। सो नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक पाकीज़गी, होलीनेस। लेकिन इससे पहले कि हम खुदा के खादिम से इसके मुतालिक जानें, सीखें और सवालात के सिलसिले को शुरू करें, हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ एक दुआ से करेंगे और मेरी गुजारिश होगी खुदा के खादिम से कि आप दुआ में रहनुमाई फरमाएँ। आए हम सब अपने सरों को झुकाएंगे और दुआ मांगेंगे। मेहरबान बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के कादर नाम में हम तेरी शुक्रगुजारी, तेरी हम, तेरी तारीफ़, तेरी सताइश, तेरी प्रस्तश करते हैं, क्योंकि खुदा बाप तेरा वादा है, तू अपने वादे के मुताबिक मेरे यीशु यहाँ मौजूद है। और खुदावंद आज का ये कीमती वक्त तूने हमें बख्शा है, इसके लिए मैं तेरा शुक्र करता, तेरी हमद करता, तेरी तारीफ़ करता। आए बाप, सारी इज़्ज़त और सारा जलाल तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु को देते हैं, जिसने हम पर यह फ़ज़ल किया कि हम खुदावंद तेरे कलाम का प्रचार कर सकें, तेरे कलाम को दूसरों तक पहुंचा सकें। खुदावंद इस ज़रिए के लिए, इस वसीले के लिए मैं बरकत चाहता हूं। और खुदावंद देख, आज जितनी बातें हम तेरे कलाम में से करें, खुदावंद सुनने वालों की ज़िंदगी पर असर अंदाज हों, क्योंकि तेरा कलाम कभी बेअसर और बेतासीर नहीं लौटता। तेरे कलाम में ये कुदरत है कि खुदावंद तेरा कलाम हमेशा ज़िंदगियों को बदलता है। और खुदावंद जितने लोग, जितने नौजवान, जितने बेटे बेटियां, बुज़ुर्ग खुदावंद तेरे कलाम को सुने, उनकी लाइफ सेम ना रहे, वो बदल जाएं और मसीह यीशु के नाम से हकीकी मसीही बने। मसीह यीशु के कादर नाम में भाई मुसव्वर के लिए और पूरी टीम के लिए तेरा खादिम होते हुए बरकत चाहता हूँ, मसीह यीशु के नाम में, आमीन आमीन। थैंक यू सो मच पादरी साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। सो नाज़रीन, हम सवालात के सिलसिले को शुरू करेंगे और इस टॉपिक के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादिम से। पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि पाकीज़गी क्या है और खुदा कैसी पाकीज़गी की तवक्को ईमानदारों से करता है या अपने बेटे बेटियों से कैसी पाकीज़गी चाहता है। प्रेज़ द लॉर्ड। सबसे पहले हम लफ्ज़ पाकीज़गी पर, हॉलीनेस पर अगर गौर करें तो ये इंसान की ज़िंदगी का खासा नहीं, ये खुदा की ज़ात की खूबी है कि वो पाक है। आमीन। सबसे पहली बात ये है कि हमें ये जानने की ज़रूरत है कि हम जिस खुदा से रिलेशनशिप रखते हैं या रखना चाहते हैं, वो ईमानदार हो या दुनिया का कोई भी शख्स हो, वो ये जान ले कि जिस खुदा को हम पूजते हैं, जिसकी हम प्रस्तश करते हैं, जिसकी इबादत करते हैं, उसकी ज़ात की खूबी ये है कि वो पाक है। हालेलुया। और कोई भी किसी तरह से भी अगर कोशिश करे कि मैं गुनाह के साथ, नापाकी के साथ, और अगर मैं कुछ ऐसा करके खुदा को पसंद आ जाऊं, तो वो कोई अमल खुदा के नज़दीक जो है वो काबिल सताइश नहीं है। खुदावंद उसको कदर की निगाह से नहीं देखता, बल्कि खुदा उसी को पसंद करता है जो पाक दिल है। जैसा कि अभी हमने आगाज़ में
ایک حوالہ پڑھا ہے اور اس میں صاف واضح ہے، خدا کا بندہ پطرس جو ہے وہ لکھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ دیکھیں اپنے سارے چال چلن میں ہمیں پاک رہنا ہے۔ ہاں، تو اس کا مطلب ہے کہ پاکیزگی جو ہے وہ ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جو ہمیں خدا کے ساتھ یعنی خدا کی ذات کے ساتھ ملاتا ہے۔ آمین۔ اور اگر کسی شخص کی زندگی میں پاکیزگی ہی نہیں تو وہ خدا سے کیسے مل سکتا ہے؟ اور بائبل مقدس میں ایک حوالہ پڑھنا چاہوں گا، عبرانیوں 12 باب میں سے اس کی 14ویں آیت میں یوں لکھا ہے، سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے اور اس پاکیزگی کے طالب رہو جس کے بغیر کوئی خدا کو نہ دیکھے گا۔ آمین۔ آمین۔ اس بائبل کی ورس سے، خدا کے کلام سے جو خدا کے منہ سے نکلا ہے، کیونکہ خدا کا کلام جو ہے وہ ہر طرح کے ملاوٹ سے، آمیزش سے پاک ہے، اور خدا پاک ہے اس لیے اس کا ہر ایک ورڈ جو ہے، ہر ایک کلام کا ایک ایک لفظ، ایک ایک جو شوشہ ہے وہ بھی پاک ہے۔ آمین۔ اور میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم آج پوری دنیا کو اس چینل کے وسیلہ سے، اس جگہ سے ہم یہ بات بتانا چاہتے ہیں کہ خدا سے ملاقات کرنے کا یا خدا سے ملنے کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے وہ پاکیزگی ہے۔ ایماندار کے نزدیک پاکیزگی کی سب سے زیادہ اہمیت ہونا بہت ضروری ہے۔ ایماندار اگر پاک ہے، اگر اس کا دل پاک ہے، تو بائبل کہتی ہے، مسیح یسوع نے فرمایا کہ مبارک وہ لوگ ہیں، مبارک ہے وہ شخص جو پاک دل ہے، اور وہ پاکیزگی جو ہے وہی آپ کو خدا سے ملاتی ہے اور وہ خدا کے نزدیک لے کر جاتی ہے۔ آمین۔ تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا فیت ٹی وی کے ناظرین کو یہ بھی بتائیں کہ خدا کیسی پاکیزگی کی توقع ایمانداروں سے کرتا ہے؟ دیکھیں، پاکیزگی اگر ہم پرانے عہد نامہ میں دیکھیں تو خدا شروع سے جب موسیٰ سے خدا نے بات کی تو خداوند یہ انسان نے نہیں کہا، خدا نے کہا کہ میں تمہیں ایک پاک قوم بناؤں گا۔ یعنی خدا کی یہ چاہت ہے، خدا کی یہ خواہش ہے کہ خدا کے لوگ جو ہیں وہ پاک ہوں۔ آمین۔ کیونکہ وہ خود پاک ہے، اور جیسا وہ پاک ہے ویسی ہی پاکیزگی کا جو سٹینڈرڈ ہے، لیول ہے، وہ انسان سے، اس انسان سے جو اس پر ایمان لاتا ہے۔ خدا یہ چاہتا ہے کہ ویسا ہی ایمان جو ہے، ویسا ہی یقین جو جیسا میں پاک ہوں، ویسے ہی لوگ جو مجھ پر ایمان رکھتے ہیں وہ بھی ویسے ہی پاک بنے، جیسا کہ پطرس کے خط میں ہم پہلے سے پڑھ چکے ہیں کہ اس میں سب سے امپورٹنٹ جو کردار ہے وہ انسان کا ہے جو خدا پر ٹرسٹ کرتا ہے، جو خدا پر اعتماد کرتا ہے۔ اس کا یہ سٹینڈرڈ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو ظاہری طور پر تو وہ اپنے آپ کو پاک کر لیتا ہے، نہاتا ہے، دھوتا ہے، اپنے جسم کو پاک صاف کرتا ہے، لیکن ضروری ہے کہ اس کا دل جو ہے وہ پاک اور صاف ہو۔ آمین۔ اندر کی باطنی پاکیزگی کی بہت بڑی اہمیت ہے راست باز شخص کی زندگی میں، کیونکہ جو شخص خدا پر ایمان لاتا ہے وہ راست باز ٹھہرتا ہے۔ آمین۔ اور جو یسوع مسیح پر ایمان لے آیا وہ راست باز ہے، لیکن اگر کوئی مسیح یسوع پر ایمان نہیں لے کر آیا تو وہ پاک نہیں، وہ راست نہیں۔ اگر اس کے بیٹے یسوع کے بہائے ہوئے لہو پر کسی کا ایمان نہیں تو وہ پاک نہیں ہو سکتا۔ آمین۔ پریز گاڈ۔ تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ خدا کے خادم نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے کہ پاکیزگی کیا ہے اور خدا کیسی پاکیزگی کی توقع کرتا ہے۔ اس سوال کے جواب میں انہوں نے ہماری مدد کی کہ خدا جیسا خود پاک ہے، وہ چاہتا ہے کہ اس کے بیٹے بیٹیاں ایماندار، راست باز خدا کے لوگ بھی اسی پاکیزگی کے معیار پر زندگیاں گزاریں۔ اور یہاں پر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایک حوالہ، پادری صاحب آپ کی اجازت سے میں اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں، 2 کرنتھیوں اس کا 7واں باب اور اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے، پس اے عزیزو، چونکہ ہم سے ایسے وعدے کیے گئے، آؤ ہم اپنے آپ کو ہر طرح کی جسمانی اور روحانی آلودگی سے پاک کریں اور خدا کے خوف کے ساتھ پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں۔ یعنی جیسا ہمارا
क्वेश्चन था कि खुदा कैसी पाकीज़गी की तवक्को करता है, और खुदा के खादिम ने हमारी मदद की कि खुदा चाहता है कि हम अपने पूरे दिल से, अंदर से, अंदरून से हम बातनी तौर पर पाक हों, ना सिर्फ ज़ाहरी तौर पर, ना सिर्फ ऊपर ऊपर से। और खुदा का कलाम, जो आयत मैंने अभी पढ़ी है पादरी साहब, यहाँ पर भी खुदा का कलाम हमारी यही रहनुमाई कर रहा है कि अपने आप को हर तरह की जिस्मानी और रूहानी आलूदगी से हमने क्या करना है, पाक करना है, और खुदा के खौफ के साथ पाकीज़गी को कमाल तक पहुंचाना है, यानी खुदा के म्यार तक पहुंचाने की कोशिश करनी है। खुदा जैसी पाकीज़गी चाहता है वैसी पाकीज़गी तक हमने पहुंचना है। यहाँ पर नाज़रीन मैं आपको बताना चाहूँगा कि बतौर इंसान हमसे बहुत सी गलतियां होती हैं, गुनाह होते हैं, ख़ताएं होती हैं, और हम सोचते हैं कि मैं कैसे खुदा की पाकीज़गी के म्यार तक पहुंच सकता हूं, क्योंकि खुदा की पाकीज़गी का म्यार बहुत बुलंद है। लेकिन इसके लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते अपने प्यारे यीशु के लिए, क्योंकि लिखा है यूहन्ना के पहले ख़त उसके पहले बाब की 7वीं आयत में, लेकिन अगर हम नूर में चलें जिस तरह के वो नूर में है, तो हमारी आपस में शिराकत है, और उसके बेटे यीशु का खून हमें तमाम गुनाह से पाक करता है। प्रेज गॉड। यानी खुदावंद यीशु मसीह के लहू में इतनी कुदरत है, और खुदावंद यीशु मसीह का लहू जो है वो हमको हर तरह की रूहानी और जिस्मानी आलूदगी से पाक कर सकता है। सो मेरे अजीज़ों, अगर आप होलीनेस में, पाकीज़गी में स्ट्रगल कर रहे हैं, आप कोशिश करते हैं, आप दुआएं करते हैं, आप मेहनत कर रहे हैं, आप रोज़े रख रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर आप पाकीज़गी के म्यार तक नहीं पहुंच पा रहे और आप इसमें काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं, यीशु मसीह का खून हमें तमाम गुनाहों से पाक करने की कुदरत रखता है। और कलाम में लिखा है यूशाया की किताब में, अगर तुम्हारे गुनाह किरमजी रंग के भी हों तो भी वो उन्हें धोकर बर्फ की मानित सफ़ेद करने की कुदरत रखता है। यानी देखें, ये हमसे तो नहीं हो सकता, लेकिन ये हमारे खुदावंद से हो सकता है। ये खुदावंद यीशु मसीह के लहू की कुदरत के वसीला से हो सकता है। हालेलुया। सो हम आगे बढ़ेंगे, और मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादिम से, पादरी साहब आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि ईमानदारों के नज़दीक पाकीज़गी की क्या अहमियत है, या पाकीज़गी क्यों ज़रूरी है? पाकीज़गी एक्चुअली सबसे बड़ा और सबसे पहला रूहानी ज़िंदगी का एक पहला स्टेप है जी। और इसमें सबसे ज़्यादा हमारा चाल चलन और हमारे दिल का पाक होना मायने करता है। कि अगर किसी इंसान के दिल में, वो बाइबल पढ़ता है, वो रोज़े भी रखता है, वो बेगाना ज़ुबान में दुआ भी करता है, वो दायकी भी देता है, लेकिन अगर उसका बातन अंदरून जो है, अंदर का इंसान जो है, उसकी सोच बुरी है, तो वो किसी तौर पर भी, मैंने ये अपने तजर्बे से सीखा है खुदावंद के साथ जो मैंने वक्त गुजारा, कि आदमी कुछ भी कर ले वो कभी पाक नहीं हो सकता अगर वो यीशु मसीह पर ईमान रख कर यीशु मसीह के कलाम के मुताबिक ज़िंदगी ना गुजारे जी। तो सबसे पहली जो रास्तबाजी की बात है वो तो खुदा की बात है, क्योंकि जब हम, जैसे ही कोई इंसान गुनहगार तौबा करता है तो उसका बातन है, सबसे पहले खुदा वहाँ काम शुरू करता है और खुदा उसी को पहले पाक करता है, क्योंकि खुदा ये जानता है कि अगर इस शख्स की ज़िंदगी में नापाकी रहेगी तो ये मेरे कामों को नहीं कर सकता, क्योंकि शैतान ये जानता है कि अगर ये पाक हुए तो खुदा का काम बढ़ेगा, और उसकी ये मंसूबा बंदी है कि किसी तरह से ईमानदार को रास्तबाजी में और पाक चाल चलन से उसको रोका जाए। लेकिन खुदा इसके लिए हमारी मदद करता है, इसीलिए उसने हमें पाक रूह बख्शा है जी। हालेलुया, ताकि हम रूहानी तौर पर, बातनी तौर पर हर वक्त जो है, क्योंकि लिखा है कि वो हर वक्त तुम्हारे साथ रहेगा। बाइबल में मैंने एक बात सीखी कि खुदा कभी भी गंदे जहनों में सुकूनत नहीं करता। आमीन। और अगर हम खुदा के बारे में अपने दिल में ख्यालात रखते हैं, उसके कलाम को रखते हैं, तो वही कलाम, वो खुदा के ख्यालात जो हैं वो हमें पाक करते हैं, क्योंकि वही खुदा है, कलाम खुदा है।
آمین. تو جتنا ہم اپنے ذہن کو کلام سے سیر اور آسودہ کریں گے اسی قدر ہم زیادہ پاک رہیں گے، اور ہماری زندگی میں پاکیزگی کا جو سٹینڈرڈ خدا چاہتا ہے ہم اسی کی طرح پاک بنتے جاتے ہیں. آمین. پریز گاڈ. سو تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے. سو ناظرین، خدا کے خادم نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے کہ ایمانداروں کے نزدیک پاکیزگی کی کیا اہمیت ہے، اور پادری صاحب میں چند ایک باتیں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا. اور جیسا آپ نے پہلی آیت ہی خداوند کے کلام میں سے پڑھی تھی، عبرانیوں 12ویں باب کی 14ویں آیت، لکھا ہے سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے اور اس پاکیزگی کے طالب رہو جس کے بغیر کوئی خداوند کو نہ دیکھے گا. یعنی اس کی سب سے بڑی جو امپورٹنس ہمیں نظر آ رہی ہے ناظرین، اس کے بغیر ہم خداوند کو نہیں دیکھ سکتے. اگر ہم دیکھیں مقدس متی کی معرفت لکھی گئی پاک انجیل میں، تو اس میں بھی لکھا ہوا ہے مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں وہ خدا کو دیکھیں گے. یعنی دونوں آیات ہمیں بتا رہی ہیں کہ اگر ہم پاکیزگی میں زندگی نہیں گزارتے، ہولینس کو ہم اپنی زندگی میں موقع نہیں دیتے، ہم خدا کو نہیں دیکھ سکتے. اور میں یہاں پر پادری صاحب یہ بھی کہوں گا کہ خدا کے ساتھ میل ملاپ رکھنا، خدا کے ساتھ ایک ہونا ہمارے لیے مشکل ہے اگر ہم پاکیزگی میں زندگی نہیں گزارتے. سو ایمانداروں کے نزدیک سب سے بڑی اہمیت یہ ہے کہ اگر وہ خدا کے ساتھ کنیکٹ رہنا چاہتے ہیں، وہ خدا کے ساتھ جڑے رہنا چاہتے ہیں، وہ خدا کو دیکھنا چاہتے ہیں، وہ خدا کی قدرت اور جلال کو دیکھنا چاہتے ہیں اور اس کے جلال کے لیے زندگیاں گزارنا چاہتے ہیں، تو بڑا ضروری ہے کہ وہ پاکیزگی میں زندگی گزاریں. ادروائز خدا کا کلام کہتا ہے ہم خدا کو نہیں دیکھ سکتے. خدا کے کلام میں بڑا واضح لکھا ہے کہ روشنی اور تاریکی میں کیا شراکت. اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ پاک اور ناپاک میں بھی کوئی شراکت نہیں ہے. ہمارا خدا پاک ہے تو وہ ہمیں بھی یہی کہتا ہے کہ ہم بھی پاک بنیں. ہم آگے بڑھیں گے اور میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم سے ہوگا. پادری صاحب، ہم نے پاکیزگی کی اہمیت پر بات کی، ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ پاکیزگی کیا ہے، پھر ہم نے دیکھا یہ خدا کی خوبی ہے اور خدا ہی پاک رہنے میں ہماری مدد کرتا ہے. کائنڈلی آپ ہماری رہنمائی فرمائیں کہ کیسے ایک ایماندار پاکیزگی کو قائم رکھ سکتا ہے یا پاکیزگی میں زندگی گزار سکتا ہے. کیونکہ آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ گناہ جو ہے وہ بار بار انسان گناہ میں گرتا ہے. بہت سی کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، ایسی اٹریکشنز ہیں جن کی طرف مائل ہو کر انسان جو ہے وہ گناہ میں گر جاتا ہے یا اپنی پاکیزگی کو قائم نہیں رکھ سکتا. تو کیا کرے ایک ایماندار کہ وہ اپنی پاکیزگی کو قائم رکھے؟ پریز دی لارڈ. دیکھیں، خداوند نے موسیٰ سے جب خدا نے اس کو اپنے پاس بلایا تو خداوند نے کہا موسیٰ صرف تو میرے پاس آئے گا. اور خداوند نے اس جگہ پر اس کو، ہم بائبل میں سے پڑھتے ہیں کہ یہ کہا کہ یہاں تو اپنا جوتا اتار دے. اور جب خدا نے ملاقات کرنی تھی تو خداوند نے کہا کہ اپنے آپ کو، اپنی پوری قوم کو کہے کہ وہ اپنے آپ کو پاک کریں. آمین. جی. انسان کبھی بھی اپنے آپ کو پاک نہیں رکھ سکتا، لیکن ایک ہی صورت ہے جب وہ خدا پر ایمان رکھے اور خدا کے ان الفاظ پر جو خدا کے منہ سے زندگی بخش کلام نکلا ہے، اس زندہ کلام پر بھروسہ رکھے کہ جس خدا نے مجھے بلایا ہے اس کا جو کردار ہے وہ پاک ہے. آمین. اور کوئی بھی شخص جو ہے وہ اگر تو وہ کہتا ہے کہ میں پاک ہوں، لیکن وہ کیسا پاک ہے؟ اس کو ضرورت کس بات کی ہے کہ وہ اپنی لائف سے خدا کو ظاہر کرے. کیونکہ بائبل سکھاتی ہے کہ کوئی بھی پاک ہونے کے بغیر خدا سے ملاقات نہیں کر سکتا. اور جب موسیٰ نے ملاقات کی تو خداوند نے کہا کہ اس پہاڑ کے نزدیک کوئی دوسرا نہ آئے، نہ اس کے دامن کو کوئی چھونے پائے. آمین. ہم کہتے ہیں جی سارے کرسچن نے، سارے مسیح نمائندے نے، لیکن یہاں پر ہم یہ سیکھتے ہیں کہ خدا نے پاکیزگی کے سٹینڈرڈ کے بارے میں ہمیں سکھایا ہے، اور خدا یہ کہتا ہے کہ یہ اور دوسرا وہاں پر کوئی شخص مجھے دکھائی بھی نہ دے، کیونکہ اگر کوئی اس پہاڑ کے نزدیک جائے گا تو وہ مر جائے گا. جی. ہاللیلویا. جی. تو ہم ایماندار کی زندگی میں، اگر کوئی ایماندار ریئلٹی میں حقیقی مسیحی ہے اور وہ چاہتا ہے لٹرلی کہ میں خداوند میں قائم رہوں اور اس پاکیزگی میں قائم رہوں، تو وہ خدا کو ہر روز
دیکھ سکتا ہے لیکن وہ کہاں دیکھے گا؟ خدا کے کلام میں۔ ہاللیلویہ۔ خداوند یسوع مسیح کے شاگرد نے یہ کہا کہ تو ہمیں باپ کو دکھا، تو مسیح یسوع نے کہا کہ کیا تم نے ابھی تک میرا یقین نہیں کیا؟ اتنے کام میں نے تمہارے بیچ میں رہ کر کیے جو کوئی آدمی نہیں کر سکتا۔ ہاللیلویہ۔ تو یاد رکھیں یہاں پر وہی بات پاسٹر صاحب آ گئی جو آپ نے پہلا حوالہ جو پطرس کے خط سے پڑھا کہ اپنے چال چلن میں پاک بنو، اپنے سارے چال چلن میں پاک۔ اب ذمہ داری انسان کے پاس آ چکی ہے، روح القدس مل چکا ہے، کلام اس کے پاس ہے، اب ضرورت ہے کہ وہ روح القدس کے ساتھ متفق ہو اور بائبل کے مطابق زندگی گزارے۔ ہاللیلویہ۔ خدا کے قانون کے مطابق زندگی گزارے، کیونکہ خداوند نے کہا تھا تو زنا نہ کرنا، یہ پاکیزگی کے لیے ہے۔ خداوند نے کہا تھا کہ تو چوری مت کرنا، یہ پاکیزگی پاک رہنے کے لیے ہے۔ آمین۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پاک رہنے کے لیے ہیں۔ خداوند نے کہا کہ تو غیر معبودوں کو مت ماننا، یہ پاکیزگی سے تعلق رکھتا ہے، اور یہ خدا نے بول کر کہا، اپنا ورڈ دے کر کہا کہ تم نے یہ نہیں کرنا۔ آمین۔ اب جو ٹوٹل ذمہ داری ہے وہ کلیسیا کی ہے، ایماندار کی ہے، کہ وہ اپنے چال چلن کو، آپ بری سوسائٹی میں آپ نہ بیٹھیں، آپ برے لوگوں میں نہ جائیں۔ اگر کوئی آپ کو بری نظر سے دیکھتا ہے، وہ کوئی لڑکی ہے یا لڑکا ہے، آپ اس کے ساتھ ریلیشن شپ نہ رکھیں، آپ وہاں سے یوسف کی طرح کا کردار ادا کریں، اب وہاں سے بھاگ جائیں۔ ہاللیلویہ۔ تو آج کے نوجوانوں کے لیے اسپیشلی یہ میں کہنا چاہوں گا کہ فیس بک پر یا کسی طرح سے اس طرح کے کوئی ایپس ہیں ان کو یوز کر کے آج لوگ ساری رات جو ہے وہ مطلب جو ناپاک چیزیں ہیں ان کو دیکھتے ہیں، ویڈیوز ہیں اور کچھ ایسی موویز ہیں جن کو دیکھ کر، تو جب آپ ان کو دیکھ کر سوئیں گے تو شیطان کو معلوم ہے کہ خدا کے پاس ایک راستہ ابھی بھی ہے، اور وہ ہے خواب اور رویا، جس میں خدا اپنے لوگوں سے بات کر سکتا ہے۔ تو آپ کا سب سے بڑا ایماندار کا جو سورس ہے، اس نے وہ تو ابلیس کے خود حوالے کر دیا، اور ابلیس جو ہے وہ آپ کو کبھی بھی خدا کی آواز سننے نہیں دے گا۔ جب آپ کا دل، آپ کا ذہن جو ہے وہ ان چیزوں کو دیکھ کر آپ سوئیں گے تو آپ کو کبھی بھی اچھا خواب نہیں آ سکتا، خدا آپ سے کبھی بات نہیں کر سکتا، اور یہی ہے جس سے خدا بات کرتا ہے، خدا اس کو دکھائی دے رہا ہے۔ ہاللیلویہ۔ خدا سے میل ملاپ، اب ہم نے یہاں پہ لکھا سب کے ساتھ میل ملاپ رکھنے اور اس پاکیزگی کے طالب رہو، یعنی کہ ہم نے میل ملاپ رکھنا ہے، ہم نے لوگوں سے ملنا ہے، ہم نے اپنی بہنوں کے پاس جانا ہے، اپنے بچوں کے پاس جانا ہے، اور اگر ہمارے دل کے اندر گندگی ہوگی، ہمارے ذہن کے اندر ناپاکی ہوگی تو ہم خدا کو نہیں دیکھ سکتے۔ کیوں معجزات نہیں ہوتے؟ کیوں بیمار شفا نہیں پاتے؟ کیوں آج اندھے نہیں دیکھ رہے؟ کیوں آج لنگڑے نہیں چل رہے؟ وجہ کیا ہے؟ ایماندار ہیں، لیکن وہ کیسے ایماندار ہیں؟ دل کے اندر ناپاکی ہے، ناپاک ہونے کی سبب سے خدا کام نہیں کر رہا، انہیں خدا نظر ہی نہیں آ رہا۔ ان کی آنکھیں، اسپرچل آئیز ان لوگوں کی اوپنز ہیں، ان لوگوں کی کھلی ہوئی ہیں جنہوں نے اپنے دلوں کو، اپنے ذہنوں کو مسیح کے خوف سے، مسیح کے کلام سے، پاک روح کی قدرت سے اپنے آپ کو پاک کیا ہے۔ جی تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے۔ بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے اس سوال کا جواب دیا کہ ایماندار پاکیزگی میں کیسے زندگی گزار سکتا ہے یا اپنی پاکیزگی کو کیسے قائم رکھ سکتا ہے۔ اس میں میں 2-3 باتیں خدا کے خادم کی اجازت سے ایڈ کرنا چاہوں گا، بلکہ جو باتیں انہوں نے بتائی ہیں میں اسی کو مزید تھوڑا سا ان پر روشنی میں خدا کے کلام میں سے ڈالنا چاہوں گا۔ ہم دیکھیں گے زبور 119 اس کی 9ویں آیت، میرے عزیزو خدا کے پاکیزگی میں قائم رہنے کے لیے سب سے جو بڑا سورس ہے وہ خدا کا کلام ہے۔ زبور 119 اس کی 9ویں آیت میں لکھا ہے، جوان اپنی روش کس طرح پاک رکھے۔ کوشچن ہے، اور یہاں پر زبور نویس اس کو کوشچن کی صورت میں رکھتا ہے کہ کیسے جوان جو ہے وہ اپنی روش کو پاک رکھ سکتا ہے۔ پادری صاحب جیسے آپ بات کر رہے تھے کہ آج کل سوشل میڈیا، فیس بک اور ایسی ویڈیوز، ایسا مواد، کنٹینٹ ہم دیکھتے ہیں کہ فون پر موجود ہے، جس کو جب نوجوان دیکھتے ہیں، ایسی غیر اخلاقی ویڈیوز ہیں تو وہ پاکیزگی سے ہٹ جاتے ہیں یا ناپاکی کی طرف چلے جاتے ہیں یا ابلیس کے ہاتھوں میں آ جاتے ہیں۔ تو ایسے نوجوان جو اس میں سٹرگل کر رہے ہیں ان کے لیے خدا کا کلام ہماری رہنمائی اور مدد کرتا ہے۔ لکھا ہے جوان اپنی روش کس طرح پاک رکھے۔ اس کوشچن کا آنسر ہے آگے،
तेरे कलाम के मुताबिक उस पर निगाह रखने से। और फिर लिखा है, मैं पूरे दिल से तेरा तालिब हुआ हूँ, मुझे अपने फरमान से भटकने ना दे। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। सो पहली बात, सबसे बड़ा सोर्स कि कैसे ईमानदार अपनी ज़िंदगी को पाक रख सकते हैं या पाकीज़गी में ज़िंदगी गुजार सकते हैं, वो खुदा का कलाम है। और इसी तरह फिर खुदा का पाक रूह जो हमारा ज़बरदस्त और ज़ोरदार मददगार है। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा, मैं तुम्हें दूसरा मददगार दूंगा, और दूसरा मददगार मेरे अजीज़ों हमारी मदद करता है कि हम पाकीज़गी में ज़िंदगी गुजारें। जहाँ पर आप अपने आप को कमज़ोर महसूस करते हैं, वीक महसूस करते हैं, आप समझते हैं, आप स्ट्रगल कर रहे हैं कि मैं पाकीज़गी में ज़िंदगी नहीं गुजार पा रहा हूँ, रूहुल कुद्स को मौका दीजिए, पाक रूह को इनवाइट कीजिए, पाक रूह के कदमों में बैठ जाइए। पाक रूह हमारा जोरदार मददगार है, वो लाइफ के हर एरिया में आपकी मदद करता है। यीशु मसीह जिंदगी के हर एरिया में आपकी मदद कर सकता है। सो हमें रूहुल कुद्स को अपनी जिंदगी में इनवाइट करने की ज़रूरत है। आज अपने दिलों को पाक रूह के लिए ओपन कीजिए, आज अपने जहनों को पाक रूह के लिए ओपन कीजिए और रूहुल कुद्स को अपनी ज़िंदगी में दावत दीजिए और पाक रूह से कहिए, पाक रूह मैं पाक ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, मैं पाकीज़गी में ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ, मेरी मदद फरमा। यकीनन खुदा का रूह आपकी मदद करेगा। और तीसरी और एक बड़ी ख़ास बात जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ मेरे अजीज़ों, बड़ा ज़रूरी है कि आपकी लाइफ में कुछ ऐसे बुज़ुर्ग, कुछ मेंटोर, कुछ उस्ताद अपनी लाइफ में रहने दीजिए जो आपको चेक करें, जो आपको गाइड करें, जो आपको लीड करें कि जब आप ऐसे मामलात के साथ स्ट्रगल करते हैं तो ज़रूरी है कि आप उनकी रहनुमाई में ज़िंदगी गुजारें या अपने से सीनियर जो ईमानदार हैं उनसे भी मदद तलब करें। और जैसे पादरी साहब फेलोशिप की भी बात कर रहे थे इसमें, तो इसमें जो हमारी ईमानदारों के साथ फेलोशिप है वो भी बड़ी ज़रूरी है। जब हम किसी के ताबे होते हैं, जब हमारे ऊपर उस्ताद होते हैं, जब हमारे मेंटर, हमारे बुज़ुर्ग हमारे ऊपर होते हैं, वो हमें चेक करते रहते हैं, वो हमें देखते रहते हैं। सो नाज़रीन, बड़ा ज़रूरी है कि हमारी ज़िंदगी में ऐसे बुज़ुर्ग, उस्ताद, मेंटर, सीनियर हमारी लाइफ में होने चाहिए। बिल्कुल अपने आप को अकेला और तन्हा ना कर लें। अकेला शख्स बहुत जल्दी इब्लीस का शिकार हो जाता है। खुदा ने फेलोशिप के असूल को बनाया, रफ़ाकत के असूल को बनाया। इब्तदाई चर्च आपस में रफ़ाकत रखता था और बड़ा ज़रूरी है कि हमारी रफ़ाकत भी ईमानदारों के साथ होनी चाहिए। खुदा के कलाम में लिखा है, अमसाल की किताब में, लोहा लोहे को तेज़ करता है, इसी तरह ईमानदार को तेज़ करता है, उसकी मदद करता है कि वो कैसे पाकीज़गी में ज़िंदगी गुजार सकता है। सो बड़ा ज़रूरी है कि अपनी लाइफ में उस्तादों को, मेंटर्स को, बुज़ुर्गों को रहने दीजिए ताकि आपकी लाइफ में चेक एंड बैलेंस हो, आपको पता हो कि आप किसी को जवाब दे हैं, कोई है जो आपसे पूछने वाला है, और ये भी पाकीज़गी में ज़िंदगी गुजारने में आपकी मदद करेगा। सो यहाँ पर हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, लेकिन इससे पहले कि मैं आपसे इजाज़त चाहूँ, मैं खुदा के खादिम से पूछना चाहूँगा, पादरी साहब, आज आप फेथ टीवी के नाज़रीन को, स्पेशली यूथ को, क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ मसीह यीशु का, उसके बाद आपका, पूरी टीम का, और मैं पूरी दुनिया में भी जहाँ जहाँ पर भी खुदा के बेटे, खुदा की बेटियाँ, खुदा के लोग इस आवाज़ को सुन रहे हैं फेथ टीवी की वसासत से, मैं आप सबको ये कहना चाहता हूँ, नौजवान हैं, बूढ़े हैं, बच्चे हैं, आप सबको मसीह यीशु के वसीला से मददगार मिल चुका है और वो आपको छोड़कर जाने वाला नहीं है, वो आपके अंदर सुकूनत कर रहा है। अब ज़िम्मेदारी जो है वो ईमानदार की है, अब ज़िम्मेदारी जो है वो कलीसिया की है, और आपकी सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी ये है कि आप खुदा के हजूर अपने चाल चलन को, अपने किरदार को पाक रखें और आप खुदा से मुलाकात कर सकते हैं। और खुदा का ताल्लुक़ जो है वो आवाज़ की दुनिया से नहीं बल्कि ख्यालाती दुनिया से है। हालेलुया। खुदा के पास दो अहम ज़राए हैं जिसके ज़रिए खुदा आपसे बात कर सकता है, वो खुदा का कलाम है, क्योंकि खुदा का कलाम खुदा के ख्यालात हैं
اور جو کوئی خدا کے خیالات میں خدا کے کلام کے مطابق زندگی گزارتا ہے، خدا کا کلام کبھی اس کو سیم نہیں رہنے دیتا۔ جتنی باتیں خدا کے کلام کے اندر لکھی ہیں، اگر آپ ان پر منوان ان کو قبول کرتے ہیں اور ان پر عمل کریں گے، آپ کی لائف کبھی سیم نہیں رہے گی۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میری لائف پہلے جیسی نہیں ہے، میں پہلے ایسا نہیں تھا۔ میں بہت سارے ایسے نوجوانوں سے ملتا ہوں اور جب میں دعا کرتا ہوں، وہ مجھے اکثر کہتے ہیں کہ بھائی صاحب ہمارے لیے دعا کریں، تو روح القدس جو ہے وہ بات کرتا ہے۔ اور ایک جگہ میں مانگا منڈی کے اندر میٹنگ لے رہا تھا اور بہت سارے لوگ تھے، اور خداون نے، میں دعا کر رہا تھا کہ خداون یہاں پر تو واضح کر، تو خداون نے مجھے کہا کہ یہاں پر کچھ لوگ ہیں جن کے من جو ہیں وہ پلیت ہیں۔ تو یاد رکھیں، ہمارے قومی شاعر کا ایک شعر ہے، کہتا ہے کہ اگر دل پاک نہیں تو ہو سکتا نہیں انسان پاک، اگر دل پاک نہیں تو ہو سکتا نہیں انسان پاک، ورنہ ابلیس کو بھی آتے تھے وضو کے فرائض بہت۔ اگر ہم اپنے آپ کو ظاہری طور پر پاک صاف کرتے ہیں تو ہمارے انر کو، ہماری اسپرٹ کو خداوند میں رہتے ہوئے ہمیں بہت زیادہ پاکیزگی کی ضرورت ہے، اور اس کا سٹینڈرڈ جو ہے وہ ورڈ آف گاڈ ہے، اور وہ ہمیں اسی وقت معلوم پڑتا ہے جب ہمیں یہ یاد آتا ہے کہ اس کا روح ہمارے اندر ہے۔ بہت سارے کرسچن جو ہیں وہ یسوع مسیح پر ایمان لے آئے ہیں، بپتسمہ لے لیا ہے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ ہماری روح نئی ہو چکی ہے، ابھی بھی وہ پرانی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو میں آج فیئر ٹی وی کے وسیلہ سے یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا آپ کے اندر ہے، وہ آپ کی مدد کرنے کے لیے آپ کے اندر آیا ہے۔ وہ اس لیے نہیں آیا کہ وہ آپ کو اسی دنیا میں جہاں آپ پہلے تھے وہیں رہنے دے، آپ کو وہ نکالنے کے لیے، نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو جیسے کوئی ایماندار ایمان لے کر آتا ہے تو اسی وقت اس کی مردہ روح جو ہے وہ روح القدس کے وسیلہ سے، کلام کے وسیلہ سے زندہ ہو جاتی ہے، اور اس کا ملاپ خدا سے ہو جاتا ہے۔ آمین۔ خدا نے آپ کے ساتھ میل ملاپ کر لیا ہے، آپ گھبرائیں نہیں۔ آپ کسی بھی مشکل میں ہیں، آپ کے اندر نجات دہندہ کا روح ہے، آپ کے اندر روح القدس بسا ہوا ہے، وہ آپ کو چھوڑ کر نہیں جائے گا، وہ آپ کی مدد کرنے کے لیے آیا ہے۔ اس لیے آپ کو کوئی بھی، آپ کسی پرابلم میں ہیں، کسی بیماری میں ہیں، کسی دکھ میں ہیں، کسی نشے کی لت میں ہیں، کسی طرح کی حرام کاری، زنا کاری میں پھنسے ہوئے ہیں، خدا آپ کو چھڑانے کے لیے آپ کے اندر ہے۔ آپ آواز دے کر دیکھیں، وہ آپ کی مدد کرے گا۔ گاڈ بلیس یو۔ خداوند آپ سب کو تھینک یو سو مچ پادری صاحب، خداوند آپ کو برکت دے اور زیادہ اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ اسٹوڈیو میں آئے اور اس خوبصورت ٹاپک پر آپ نے ہماری رہنمائی فرمائی۔ سو میں ایمان رکھتا ہوں ناظرین کہ آپ نے ساری ٹیچنگ کے وسیلہ سے برکت پائی ہے، اور جو ہم نے سیکھا کہ ہم نے اپنے سارے چال چلن میں پاک ہونا ہے۔ خداوند سے دعا کیجئے، پاک روح سے مدد مانگیجئے، خدا کے کلام کی مدد حاصل کیجئے، اپنے استادوں اور مینٹرز کی، اور جو آپ سے سینئر ہیں، ایماندار ہیں، ان سے فیلوشپ کیجئے اور ان کی بھی مدد لیجئے، تاکہ ہم کردار میں، مزاج میں پاک ہو سکیں۔ کلام میں لکھا ہے ویسا ہی مزاج رکھو جیسا خداوند یسوع مسیح کا بھی ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے بیٹے بیٹیاں پاک زندگیاں گزاریں۔ اس نے ہمیں ایک مقدس قوم بنایا ہے۔ جب ہم چرچ کی بات کرتے ہیں تو چرچ پاک لوگوں کی بات ہے۔ چرچ وہ ہے جو یسوع مسیح کے لہو سے دھل چکے ہیں، جنہوں نے اپنے جامے یسوع کے لہو سے دھو لیے ہیں، اور یاد رکھیے یسوع کا خون ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ سو خداوند آپ کو برکت دے۔ سو میری آپ سے گزارش ہے، فیر ٹی وی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، دیکھتے رہے فیر ٹی وی پروگرام زندگی کی باتیں۔ گاڈ بلیس یو آل۔